पाकिस्तान का अमन के लिए बेमिसाल किरदार, सुपर पावर का भी बरमला एतराफ। शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया वजीर आजम, शुक्रिया फील्ड मार्शल। अमरीकी सदर का सोशल मीडिया पैगाम। लिखा, पाकिस्तान के अजीम वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर शानदार शख्सियात हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर पाकिस्तान जाने का इंदिया दे दिया। कहा, मुआहिदा तय पाने के बाद मुमकिना तौर पर इस्लामाबाद जा सकता हूँ। ईरान से मुतल्लिक मुआहिदे पर इस हफ्ते के आखिर में मजीद मुज़ाकरात मुतवक्के हैं। तेहरान के साथ मिलकर अफजूदा यूरेनियम को अमेरिका मुंतकिल करेंगे। मुंतकली के अमल को बतदरीज और सुकून के साथ आगे बढ़ाएंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर के पैगाम के जवाब में इजहार तशक्कुर। कहा, पाकिस्तानी अवाम और फील्ड मार्शल की तरफ से ट्रंप के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। आपके मेहरबान और शाइस्ता अल्फाज पर दिल से कदरदानी करता हूँ। फील्ड मार्शल के दौरा ईरान की बड़ी कामयाबी। आसिम मुनीर की बेमिसाल सिफारतकारी रंग ले आई। ईरान ने आबने हुर्मुज़ खोल दी। तजारती बहरी जहाजों की आमदरफ्त बहाल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, लबनान में जंगबंदी के बाद अहम आबी गुज़रगाह खोल रहे हैं। सीज़ फायर की बाकी मुद्दत के दौरान आबने हुर्मुज़ खुली रहेगी। तजारती जहाज़ों के लिए पहले से ऐलान करदा रास्तों पर चलने की शर्त लाजिम करार। ईरानी ओहदेदार के मुताबिक फौजी जंगी जहाज़ों को आबने हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं होगी। ईरान के ऐलान करते ही तेल की कीमतों को रिवर्स गियर लग गया। अमेरिकी खाम तेल $82 और ब्रेंट क्रूड $88 फी बैरल पर आ गया। शुक्रिया ईरान। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का पैगाम। आबनाए हुर्मुज़ खोलने पर तेहरान से इजहार तशक्कुर। कहा, जब तक मुआहिदा मुकम्मल तौर पर पाया तकमील तक नहीं पहुंच जाता, नाकाबंदी बरकरार रहेगी। ये अमल बहुत तेजी से मुकम्मल हो जाना चाहिए। ज्यादातर नुकात पहले ही तय हो चुके। अमरीका ईरान के एटमी मवाद को हासिल करेगा। बदले में किसी भी सूरत में कोई रकम का तबादला नहीं होगा। मुआहिदा किसी तौर पर लबनान से मशरूत नहीं है। वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान मुज़ाकरात के दौरान बड़ा ब्रेक थ्रू। अमरीका $20 अरब के मुंजमद ईरानी असासे बहाल करने को तैयार। अमरीकी मीडिया का दावा। लिखा, अमरीकी इक़दाम के बदले में तेहरान अफज़ूदा यूरेनियम के ज़ख़ीरे से दस्तबरदार होगा। इस्लामाबाद की सालिसी की अनथक कोशिशों का एतराफ़। तुर्की और कतर का पाकिस्तान के साथ मिलकर मुज़ाकरात और सिफारतकारी को फ़रोग़ देने का आज़म। वज़ीर आज़म की तुर्क सदर और अमीर कतर से मुलाकात। खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए करीबी ताउन जारी रखने पर इत्तेफाक। शहबाज शरीफ काज़ाकिस्तान, आज़रबाईजान और शाम के सुदूर से भी मिले। वज़ीर आज़म की कतरी हम मनसब से भी गैर रस्मी मुलाकात। शहबाज शरीफ से सीनियर अमरीकी मुशीर की बैठक। बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म का सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। पुराने ताल्लुकात का तज़किरा। पाकिस्तान की कोशिशों से खित्ते में जंग रुक गई। तुर्क सदर का एतराफ। वजीर आजम शहबाज शरीफ की दिल खोल कर तारीफ। अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में रजब तैयब एर्दोगान ने कहा, अमरीका ईरान जंगबंदी को अमन के एक मौके के तौर पर देखना चाहिए। तुर्किया में खित्ते में अमन के लिए किरदार अदा करने को तैयार है। तुर्क वजीर खारजा ने कहा, इसराइल की तौसीब पसंदाना पॉलिसियों ने खित्ते को मुतासिर किया। जंगबंदी को सबूताज करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में सिर्फ चंद निकात पर इत्तेफाक होना बाकी। 47 साल बाद अमेरिका ईरान मुज़ाकरात की सालिसी पाकिस्तान के लिए काबिल फ़ख्र है। पहले दिन से ही तनाज़े को हल करने के लिए सिफारती कोशिशें कर रहे हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में मुबाहिसे में इजहार ख्याल। कहा, जनूबी एशिया के ममालिक के दरमियान तिजारत और राबते बढ़ाने के लिए सख्त मेहनत करना होगी। ईरानी अवाम को अमरीका पर एतमाद नहीं। ईरान के हुकूक बरकरार रहने चाहिए। एक हुकूमत के लिए एटमी हथियार, दूसरी पर जंग मुसल्लत। क्या कुछ आलमी रहनुमाओं का ज़मीर मर चुका है? ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का सोशल मीडिया पैगाम। लिखा, आफाकी उसूल है, दूसरों के साथ वही सलूक करो जो अपने लिए पसंद करते हो। ईरानी आर्मी चीफ का भी दुश्मन को दो टोक पैगाम। कहा, दुश्मन की किसी भी धमकी या जारहियत का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। आखिरी सांस तक अपने अहद पर कायम रहेंगे। सिर्फ आरजी जंगबंदी कबूल नहीं, मुस्तकिल अमन मुआहिदे पर ही आमादा होंगे। ईरान का अंतालिया फोरम से बड़ा पैगाम।
نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ کا کہنا تھا پاکستان کی ثالثی کا مقصد تنازع کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہے. آبن ہرمز کھلی رہے گی, نئے ضوابط نافذ کیے جا سکتے ہیں. امریکی صدر نے ایک بار پھر نیٹو کو نشانے پر رکھ لیا. کہا آبنائے ہرمز کھلنے کے بعد نیٹو سے فون آیا, پوچھا ہم آپ کی کیا مدد کر سکتے ہیں. میں نے نیٹو سے کہا آپ دور رہیں, ہاں تیل چاہیے تو بتا دیں. نیٹو کاغذی شیر ہے, ضرورت کے وقت بالکل بے فائدہ ہے. فرانس, برطانیہ, جرمنی اور اٹلی کا آبنائے ہرمز کھلنے کا خیر مقدم. آبنائے ہرمز کو کھلا رکھنے کے لیے غیر جانبدار اور آزاد کمیشن تشکیل دینے کا اعلان. عسکری منصوبہ بندی تیز کرنے پر اتفاق. 10 روزہ جنگ بندی. امریکی صدر نے اسرائیل کو لبنان پر بمباری سے روک دیا. کہا بس بہت ہوا, لبنان پر اسرائیلی حملوں پر پابندی عائد کر دی. ایران کا خیر مقدم. ترجمان وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا جنگ بندی پاکستان کی ثالثی میں ایران امریکہ سیز فائر کا حصہ ہے. اسپیکر باقر کالباف نے جنگ بندی حزب اللہ کی مزاحمت کا نتیجہ قرار دے دی. امید ہے پیش رفت تنازع کے مستقل حل کی راہ ہموار کرے گی. انتونیو گوتریس کا رد عمل. OIC بھی جنگ بندی پر خوش. سیز فائر کے بعد لوگوں کے گھروں کو واپسی, سڑکوں پر جشن. لبنان جنگ بندی پاکستان کا خیر مقدم. صدر آصف علی زرداری کا لبنان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے لیے مستقل حمایت کا اعادہ. وزیر اعظم شہباز شریف نے سیز فائر امریکی صدر کی کوششوں کا نتیجہ قرار دے دیا. کہا امید ہے پائیدار امن کی راہ ہموار ہوگی. پاکستان استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہے گا. چین کا بھی لبنان میں جنگ بندی کا خیر مقدم. فریقین سے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی اپیل. آبن ہرمز کھولنے کا اعلان. ایران کا پاکستانی قیادت پر اعتماد کا اظہار. وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا سیاسی اور عسکری قیادت کو خراج تحسین. اپنے پیغام میں کہا وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی قیادت میں تاریخی سفارتی کامیابی ملی. پاکستان کی انتھک کوششوں سے لبنان میں جنگ بندی کی راہ ہموار ہوئی. امن کے لیے پاکستان کا شاندار کردار رہتی دنیا تک یاد رہے گا. سفارتکاروں میں بڑے بڑوں کو پیچھے چھوڑ دیا. پوری قوم وطن عزیز کی بھرپور پذیرائی پر خوشی سے سرشار. کہا پوری دنیا میں اسلام آباد کی ثالثی کا ڈنکا بج رہا ہے. ہر کوئی پاکستان کی انتھک کوششوں کا معترف ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا قوم کو ریلیف کی فراہمی کا فیصلہ. ڈیزل 32 روپے 12 پیسے سستا کرنے کی منظوری دے دی. ڈیزل کی نئی قیمت 385 روپے 54 پیسے سے کم ہو کر 353 روپے 42 پیسے فی لیٹر ہو گئی. حکومت کا پیٹرول کی قیمت برقرار رکھنے کا فیصلہ. پاکستان کی عالمی مالیاتی منڈی میں 4 سال بعد واپسی. 50 کروڑ ڈالر کا یورو بانڈ جاری کر دیا. وزارت خزانہ کے مطابق 3 سال کے لیے یورو بانڈ جاری کیا گیا. مشکل عالمی حالات میں یہ کامیاب اجرا ہے. 25 کروڑ ڈالر کا پانڈا بانڈ بھی جاری کیا جائے گا. مزید عالمی بانڈز اور سکوک بانڈز بھی جلد جاری کرنے کا پلان. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان 3 ارب ڈالر ڈپازٹ کی مدت میں توسیع کے معاہدے پر دستخط. وزیر خزانہ نے پیش رفت مضبوط اور دیرینہ اقتصادی تعلقات کی عکاس قرار دی. محمد اورنگزیب کی چینی ہم منصب سے بھی ملاقات. معاشی تعاون مضبوط بنانے پر اتفاق. واشنگٹن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو سہولیات کی فراہمی یقینی بنا رہے ہیں. مودی سرکار اور گودی میڈیا پاکستان کی کامیابیوں پر خواص باختہ. بھارتی چینلز پر مسلسل نفرت کے پرچار پر انڈین صحافی برس پڑے. یہ کیسے لوگ ہیں جو جنگ بندی کی ناکامی چاہتے ہیں؟ ابھیسار شرما حیران. ساکشی جوشی کا میجر گورو آریہ جیسے لوگوں پر پابندی کا مطالبہ. AVI ڈانڈیا نے میجر گورو آریہ کو شیطان قرار دے دیا. کہا دنیا میں گودی میڈیا کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. پاکستانی عوام میجر گورو آریہ کی بکواس پر ہنستے ہیں. مشرق وسطی میں دیر پا امن کے لیے پاکستان کا کردار قابل تعریف. پاکستان فرسٹ PTI کی پالیسی ہے. بیرسٹر گوہر کی سما سے گفتگو. کہا خطے کے مسائل پر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جائے تو شرکت کریں گے. پارٹی میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں, سب بانی کے ساتھ ہیں. چیئرمین تحریک انصاف کی لاہور کی جیلوں میں قید پارٹی رہنماؤں کے اہل خانہ سے بھی ملاقاتیں. متنازع گفتگو نہ کرنے کی اپیل. حج فلائٹ آپریشن کا آج سے آغاز. پہلے روز 4 پروازیں روانہ ہوں گی.
کراچی، لاہور اور سیالکوٹ اور ملتان سمیت 8 شہروں سے عازمین کو حجاز مقدس پہنچایا جائے گا۔ سرکاری اسکیم کے تحت 468 پروازوں کے ذریعے 1,19,000 پاکستانیوں کی روانگی شیڈیول۔ کراچی میں سی ٹی ڈی اور حساس ادارے کے ایکشن، کالعدم تنظیم فتنہ الہندوستان کے 3 دہشت گرد گرفتار، اسلحہ برآمد۔ حکام کے مطابق ملزمان دہشت گردوں کی فنڈنگ اور سہولت کاری میں ملوث تھے۔ کراچی کے علاقے سرجانی میں افسوسناک واقعہ، مین ہول کی صفائی کے دوران 3 افراد ہلاک، ریسکیو آپریشن کے دوران رضاکار کی بھی حالت خیر۔ اور لاہور کو کراچی راس نہ آیا، دفاعی چیمپئن کا نیشنل اسٹیڈیم میں ایک اور فلاپ شو، شاہین 11 کو مسلسل تیسری شکست، کوئٹہ گلیڈیٹرز نے لاہور قلندرز کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا، 135 رنز کا ہدف 17ویں اوور میں حاصل کیا۔ رائل روسو کے ناقابل شکست 60 رنز، جہانداد خان اور عثمان تائی کے 3 شکار۔ ایونٹ میں آج لاہور قلندرز کا راولپنڈی سے ٹاکرا ہوگا۔